बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह की फ़न हदीस के अंदर बहुत ज़्यादा खिदमात हैं। उन्होंने उलूम हदीस और उसूल हदीस के अंदर इतना काम किया है कि उनको इस फ़न का बानी के तौर पर इस फ़न में उनको मुतारफ़ करवाया गया है। इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह, अहमद बिन अली आपका इसमें ग्रामी है और आपका विसाल 463 हिजरी को हुआ। इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह की जो कुतुब हैं उनका बाकायदा तौर पर एक सिलसिला के तौर पर हम उनकी कुतुब का तारुफ़ करवाएंगे। यहाँ आज जिस किताब का तारुफ़ करवाने लगे हैं वो है अल किफ़ाया फ़ी इल्म रिवाया। ये इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह की इंतहाई ज़बरदस्त किस्म की किताब है, अल किफ़ाया फ़ी इल्म रिवाया। ये किताब जो इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने लिखी है ये बहुत ही अजीमुशान किताब है। लेकिन इससे पहले मैं एक दो बात अर्ज़ करना चाहता हूँ। इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ने इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह के हवाले से क्या फ़रमाया? फ़रमाया वक़द क़ल्ल फ़न्नुम मिन फ़नूनिल हदीसी, फ़न हदीस में जितने भी फ़नून हैं फ़न हदीस के हवाले से उनमें इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह का ये मकाम है कि वक़द सन्नफ़ फ़ीही किताबन मुफ़रदा। उन्होंने फरमाया कि कोई भी इस फ़न में शायद ही कोई ऐसी किताब रह गई हो जिसमें इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने इल्म हदीस पर किताब न लिखी हो, फ़न हदीस पर किताब न लिखी हो। इसका मतलब है कि इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह के हवाले से इमाम इब्न हजर अस्कलानी की ये राय है कि इन्होंने इल्म हदीस के मैदान में तकरीबन हर फ़न पर किताब लिख दी है। इसी तरह अबू बकर नुक्ता जो हैं वो भी ये फरमाते हैं कि जितने भी फ़न हदीस में जो किताबें लिखी गई हैं वो सारी किताबें इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह की कुतुब की मोहताज हैं। तो इसका मतलब है कि इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह का एक अजीम शान काम है फ़न हदीस के अंदर। आपने मुख्तलिफ़ किताबें लिखी हैं, उस पर जैसे जैसे हमारे बयानात आते जाएंगे आप उस हवाले से जानते जाएंगे कि इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने कौन कौन सी किताब लिखी है। इस पर हमारा अलग भी बयान मौजूद है कि आपकी और कौन कौन सी किताबें। यहाँ चूँकि मकसद सिर्फ़ अल किफ़ाया फ़ी इल्म रिवाया है, उसका तारुफ़ है, इसलिए हम उसी पर ही बात करेंगे। अल किफ़ाया फ़ी इल्म रिवाया यकीनन इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह की एक इस उम्मत के लिए एक अजीम शान तोहफ़ा है। इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने इस किताब अल किफ़ाया फ़ी इल्म रिवाया में जो मनहज व उसलूब इख्तियार किया है वो भी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है। इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह जो भी बाब बांधते हैं या जिस पर भी बहस करना चाहते होते हैं उस पर दलाइल लेकर आते हैं। एक तो जो उनका मस्तर अव्वल है वो कुरान करीम है, कुरान करीम में आयात बेचिनात से वो इस्तदलाल करते हैं, और दूसरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, तीसरा अक़वाल सहाबा है, चौथा तामुल सहाबा है, फिर उसके बाद जो ताबेइन तबा ताबेइन के अक़वाल हैं और इसके अलावा जो मुहद्दिसीन किराम के अक़वाल हैं उनको भी वो लेकर आते हैं। लेकिन उसमें भी आपकी खसूसियत ये है कि आप उसको बाकायदा तौर पर एक सनद उसकी ज़िक्र करते हैं, अपनी तरफ से सनद को लेके आते हैं, फिर उस बात को बताते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर कोई मुहद्दिस किसी फ़न पर सनद की हैसियत से वो रिवायात लेकर आता है तो वो उस फ़न में उस किताब का बानी होता है, मस्तर असली होता है उस किताब का। तो इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने बाकायदा तौर पर इस किताब में जो भी बात लिखी है उसकी बाकायदा सनदें लेकर आए हैं। एक तो बात ये हो गई कि आपका उसलूब ये है, फिर ये है कि आप बाकायदा तौर पर सनदें लेकर आते हैं। इसके अलावा जब आप अपनी बात को मुकम्मल करते हैं तो उस पर अपनी राय का भी इजहार करते हैं। अपनी राय आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से देते हैं, लेकिन यहाँ पर दो ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले तरीके मैं अर्ज़ करूँगा। एक आप फरमाया करते हैं कुल्तु, मैं कहता हूँ, ये जुमला बोलकर फिर उसके बाद अपनी राय को पेश करते हैं, और दूसरा ये फरमाते हैं वल्लज़ी नख्तारुहु फ़ी ज़ालिका, और इस मामले में जो हमने पसंद किया है, ये भी वो जुमला बोलते हैं जब अपनी राय पेश कर रहे होते हैं। तो इसका मतलब है कि इमाम अबू बकर ख़तीब बगदादी रहमहुल्लाह ने बाकायदा एक तरतीब के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में बड़ी खूबसूरत किताब
تحریر کی ہے. پھر جو بھی باب لے کر آتے ہیں اس کو بڑے ہی اچھے طریقے سے ایکسپلین کرتے ہیں، بڑے اچھے طریقے سے بتاتے ہیں، اس پر دلائل بڑے جاندار اور بڑے زبردست قسم کے دلائل لے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ کبھی کبھی آپ اپنی کتاب میں اشعار بھی لے کر آتے ہیں. ظاہر عربی میں یہ لکھی ہوئی کتاب ہے تو عربی کے اندر ہی وہ اشعار بھی لے کر آتے ہیں، تو اشعار کسی کتاب کا حسن بھی ہوتا ہے. تو امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے یہی اسلوب اختیار کیا اپنی کتاب الکفایہ فی علم الروایہ میں. اب بات یہ ہے کہ آپ کون کون سی چیزیں اس کتاب کے اندر لے کر آئے ہیں، آپ نے کون سے مباحث اس کتاب کے اندر ذکر کیے ہیں جو کسی بھی کتاب کی اصل جان اور جو کسی بھی کتاب کی اصل پہچان ہوتی ہے وہ اس کے اندر مواد ہوتا ہے اس کا. اور یہاں امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے جو مواد ذکر کیا ہے جب آپ سنیں گے تو یقیناً باغ باغ ہو جائیں گے. اب تو پریشانی کی بات یہ ہے کہ ہم نے جو اصلی مصادر تھے کتب کے ان کا ہم نے مطالعہ کم کر دیا ہے اور ہم زیادہ تر اردو تراجم کی طرف آ جاتے ہیں یا پھر ان کتب کی طرف جو عہد حاضر میں لکھی ہوتی ہیں. اگر ہم اصل مصادر کی طرف جائیں تو ایک تو غلطیوں سے پاک ہوتے ہیں اور دوسرا ہمارا پختہ علم ہمیں نصیب ہوتا ہے. تو اس لیے جو اصل کتابیں ہیں ہمارے اسلاف کی لکھی ہوئی ان کی طرف ہمارا رجوع ہمارے علم کو پختہ کرتا ہے. امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے الکفایہ میں جو مباحث ذکر کیے ہیں ان کو میں عرض کرنا چاہتا ہوں ان کے حوالے سے. سب سے پہلے انہوں نے حجیت حدیث پر بڑی زبردست قسم کی گفتگو کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی کیا اہمیت ہے، کیا اس کی حیثیت ہے، اس کو بیان کیا. پھر اس کے علاوہ خبر واحد کی حجیت کو بھی انہوں نے بیان کیا. اس کے علاوہ جو حدیث پاک اور سنت نبوی قرآن پاک کے عموم کی تخصیص ہے اس پر بھی انہوں نے دلائل دیے. اور یہ جو دلائل انہوں نے ذکر کیے ہیں وہ پہلے قرآن کریم سے، پھر حدیث پاک سے، پھر اقوال تعامل صحابہ سے ذکر کیے ہیں. اس انداز سے انہوں نے ان چیزوں کے اس بات کے لیے دلائل وہاں سے اکٹھے کیے قرآن و سنت سے اور پھر یہاں پر ان کو ذکر کیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے جو خبر واحد کے منکرین ہیں یا حدیث پاک کے منکرین ہیں ان کا اچھے طریقے سے آپ نے رد فرمایا روایات کی شکل میں، وہ ذکر کر دی ہیں تاکہ کسی کو اعتراض کرنے کا موقع ہی میسر نہ آئے. اس کے علاوہ جرح و تعدیل کے اصول، قواعد اور ضوابط وغیرہ اور جرح و تعدیل کے جواز سے متعلق آپ روایات لے کر آئے ہیں اس اپنی کتاب کے اندر. اس کے علاوہ جو ثقہ اور ضعیف، راوی کے ثقہ ہونے سے متعلق اور ضعیف ہونے سے متعلق، یا جو ضعیف حدیث کی اہمیت ہے فضائل میں یا عقائد و احکامات میں، اس کو بھی انہوں نے بیان کیا ہے. اس کے علاوہ کذب فی الحدیث کا حکم باقاعدہ طور پر بیان کیا کہ اگر کوئی جھوٹا راوی ہے تو اس کا حدیث میں کیا حکم ہے. بدعتی راوی کے بارے میں بیان کیا، شاذ حدیث کے بارے میں، منکر کے بارے میں روایت کیا، متساہلین کے بارے میں، متشددین کے بارے میں، معتدلین کے بارے میں بھی امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے الکفایہ میں ذکر کیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے سمیت حدثنا، اخبرنا، انبانا سے متعلق بھی کہ ان کا حکم کیا ہے اس کے حوالے سے بھی آپ نے اصول و قوانین اس کے اندر ذکر کر دیے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ نے اس کے اندر مدلس روایت کا حکم بھی بیان کیا کہ اس کا کیا حکم ہے. پھر مرسل روایات اور تابعین میں سے کن کی مرسل روایت قابل قبول ہے اور کن کی مرسل روایت قابل قبول نہیں ہے وہ بھی امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ اپنی کتاب میں ذکر کر دیا ہے باقاعدہ طور پر. اور جو تحمل حدیث اور ادائے حدیث سے متعلق ہے جس طرح مکاتبہ ہے، مناولہ ہے وغیرہ، اس کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ذکر فرما دیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے یہ بھی بیان کیا کہ صحابہ اکرام اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے متعلق کوئی بات کرتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہوا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ایسا ہوا تھا، آپ کے سامنے ایسا ہوا تھا، یا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یا یہ پیارے آقا علیہ السلام کا طریقہ ہے، جو صحابہ اکرام کے مختلف روایت کے حوالے سے الفاظ ہیں ان کو بھی امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الکفایہ فی علم الروایہ میں بیان کیا ہے. اس کے علاوہ جو سماع اور قرات کے متعلق اصول و قواعد ہیں وہ بھی امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب کے اندر ذکر کیا ہے.
اور اس کے علاوہ جو متن کی تقطیع ہوتی ہے، کسی ایک حدیث کے اندر مختصر متن کا ایک حصہ لے کر بیان کیا جاتا ہے، اس میں بھی انہوں نے اس کی بھی بڑی تفصیل ذکر کی ہے۔ پھر حدیث کی روایت کی اجازت کے متعلق بھی امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اس میں ذکر کیا ہے۔ یہ چند ایک چیزیں ہیں جو میں نے ذکر کی ہیں، ورنہ امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے بہت بڑا ذخیرہ اپنی اس ایک کتاب، ایک جلد کے اندر یہ کتاب ہے، جنہوں نے تخریج کی ہے وہ 2 جلدوں میں چلی گئی۔ یہ دارالکتب العلمیہ بیروت کی کتاب ہے، یہ ایک ہی جلد کے اندر ہے، مکمل الکفایہ۔ اگر بندہ اس کو پڑھنا چاہے تو میرا خیال ہے کہ جو عالم دین ہے، عربی کی کتاب ہے، جو عالم دین ہے وہ تقریباً 2-3 روز کے اندر اس کتاب کو پڑھ دیتا ہے آسانی کے ساتھ۔ تو ایک طرف وہ ہے کہ ہماری ساری زندگی گزری اور ہم نے اس کتاب کا مطالعہ نہ کیا، اور ایک طرف یہ ہے کہ آپ 3 دنوں میں اس کتاب کو پڑھ سکتے ہیں۔ نہ تو بہت مشکل عربی ہے اس کی کہ جس کی وجہ سے بندہ پریشان ہو جائے، تو اس لیے یہ امام ابو بکر خطیب بغدادی کی کتاب الکفایہ فی علم الروایہ یہ بہت اچھی کتاب ہے۔ میں باقاعدہ طور پر اس کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اس کا مطالعہ فرمائیں، اپنے مطالعہ میں رکھیں۔ اس کے اندر انہوں نے بنیادی طور پر اسانید کے ساتھ جو فن حدیث کے اصول و قوانین ہیں ان کو امام ابو بکر خطیب بغدادی رحمہ اللہ اپنی کتاب الکفایہ فی علم الروایہ میں ذکر کیا ہے۔ انشاءاللہ ان کی باقی جو کتب ہیں ان کا بھی اسی طرح ہی ہم علیحدہ جو ہے وہ تعارف کرواتے رہیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں احیاء حدیث کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔